बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं एतजाज़ हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज का मौजू है मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के बारे में। सुन रहे हैं कि उनका वीज़ा एक्सपायर हो चुका है और जो पासपोर्ट था वो तो पहले ही एक्सपायर हो चुका था। तो उस पर एक ख़बर आई है कि होम ऑफिस को उन्होंने एक दरख्वास्त लिखी थी ताकि उनका वीज़ा एक्सटेंड किया जा सके। लंदन में ऐसा होता है कि जब पासपोर्ट एक्सपायर हो जाए तो कुछ स्पेशल कंडीशंस होती हैं, उनकी बिना पर वीज़ा दिया जा सकता है, यानी एक्सपायर पासपोर्ट पर भी दिया जा सकता है। तो उन्होंने एक दरख्वास्त लिखी होम ऑफिस को कि उनका वीज़ा बढ़ाया जाए। बेसिकली नवाज़ शरीफ साहब 19 नवंबर 2019 को गए थे 8 माह की इलाज के लिए। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इन्हें भेजा ताकि वो अपना इलाज करवा सकें। 8 हफ्तों के लिए इन्हें छुट्टी दी गई और उन्हें वहाँ भेजा गया क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब के प्लेटलेट्स कम थे, उन्हें एक संगीन बीमारी का मसला था, तो उन्हें वहाँ लंदन भेजा गया। तो अब उन्हें 1.5 साल से ऊपर अरसा हो चुका है और वो अभी तक लंदन में बैठे हुए हैं। तो उनका अब वीज़ा जो है वो एक्सपायर हो चुका है, पासपोर्ट भी एक्सपायर हो चुका है। तो वो चाहते हैं कि उनका जो वीज़ा है वो बढ़ाया जा सके। लंदन हुकूमत को उन्होंने एक दरख्वास्त लिखी जिसमें उन्होंने 2 चीज़ों के बारे में कहा गया। उन्होंने कहा कि मैं बीमार हूँ और मुझे बग़ैर लंदन से बाहर जाए, यानी कि वो लंदन में ही बैठ रहे हैं और उनका वीज़ा एक्सटेंड कर दिया जाए। बेसिकली जो विज़िट वीज़ा होता है, अगर बात की जाए इंग्लैंड के विज़िट वीज़ा की, तो वो 6 माह का होता है। 6 माह जब मुकम्मल हो जाते हैं तो वो उस मखसूस शख्स जिसको ये वीज़ा लगा हुआ होता है वो इंग्लैंड से बाहर जाता है, फिर वहाँ से एप्लीकेशन देता है वीज़ा को बढ़ाने के लिए। जब वो वीज़ा उसका फिर लग कर आ जाता है तो फिर वो इंग्लैंड में आ जाता है, यानी कि उस मुल्क में आ जाता है विज़िट वीज़ा के लिए। तो इसके लिए ज़रूरी है कि वो किसी दूसरे मुल्क में जाए। तो नवाज़ शरीफ ने दरख्वास्त में 2 पहलुओं को ज़ाहिर किया कि वो बीमार है और उसे यहीं बैठे हुए विज़िट वीज़ा दे दिया जाए। होम सेक्रेटरी जो लंदन की हैं प्रीति पटेल, उन्होंने रिएक्शन इस पर दिया है। उन्होंने कहा कि आप हमें मेडिकल जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमें भेजिए। तो नवाज़ शरीफ साहब ने 3 दफ़ा डॉक्यूमेंट्स भेजे। 2 बार जब भेजे तो उन्होंने पहली बार भेजे तो फिर रिएक्शन आया कि दोबारा भेजिए, फिर दूसरी बार भेजे तो फिर कहा कि सही तरह से भेजिए। फिर यानी तीसरी बार जब भेजे गए तो उन्होंने मुस्तरद कर दी, पूरी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी कि हम आपकी दरख्वास्त को कबूल ही नहीं करते। हुआ ये कि नवाज़ शरीफ साहब जो पाकिस्तान के उनके पास डॉक्यूमेंट्स थे, जो लेटर था कि हम नवाज़ शरीफ को विज़िट 8 माह के लिए बीमारी की हालत में इंग्लैंड भेज रहे हैं, वो 8 माह यहाँ पर अपना वो करवाएंगे, इलाज करवाएंगे, फिर वो 8 माह के बाद पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। ये वाला लेटर भी वो साथ भेजे थे। इसके अलावा जो डॉक्यूमेंट्स पाकिस्तान में बने हुए थे, जो पाकिस्तानी डॉक्यूमेंट्स थे, जो पाकिस्तानी डॉक्टरों ने बनाए थे, वो जो डॉक्यूमेंट्स थे वो भेजते थे, ना कि जो इंग्लैंड में उनका 1.5 साल का अरसा रहा है जिस अरसे में उन्होंने इलाज करवाया तो वो भेजे जाते। असल में होम सेक्रेटरी जो हैं वो चाह रही थी कि जो इंग्लैंड में मौजूद उनके डॉक्यूमेंट्स हैं, जो उन्होंने इंग्लैंड में इलाज करवाया, वो डॉक्यूमेंट भेज जाएँ। पाकिस्तान में तो वो 1.5 साल पुराने हैं, वो तो मानेंगे ही नहीं ना। इंग्लैंड वाले कैसे पाकिस्तान की बात मान लेंगे? पाकिस्तान वाले जो कहेंगे वो मान लेंगे? इस तरह नहीं होता। जब भी अगर मैं अपनी मिसाल दूँ तो मैं उनकी बात मानूंगा जो मेरे घर वाले हैं, ना कि मैं किसी दूसरे तीसरे थर्ड पर्सन की बात मानूँ जो मेरे घर से है ही नहीं। अगर मेरे घर से कोई बात है तो मेरे घर वाले ही बताएंगे तो मुझे उस पर यकीन आएगा, दूसरा बात बताएगा तो उस पर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। इसलिए वो चाहते हैं कि जो इंग्लैंड में रिपोर्ट्स हैं वो भेज जाएँ। तो इसके लिए वो नवाज़ शरीफ की जो दरख्वास्त थी वो मुस्तरद कर दी गई है। और दूसरा जो ऑप्शंस है नवाज़ शरीफ साहब के पास, वो 3 ऑप्शन हैं उनके पास। पहला जो ऑप्शन है वो ट्रिब्यूनल में अप्लाई कर दें, दरख्वास्त दे दें, और वो उन्होंने कर दिया है। पहला ऑप्शन उन्होंने कर दिया, ट्रिब्यूनल में दरख्वास्त दे दी गई है। दूसरा ऑप्शन है कि अदालत में जाएं, और तीसरा ऑप्शन है अगर अदालत उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर देती है तो वो रिव्यू के लिए दरख्वास्त दे दी। तो इसके लिए जो दौरानिया लगेगा वो तकरीबन 1.5 साल का लगेगा, क्योंकि
ایک درخواست جب دی جاتی ہے ٹربیونل میں تو وہ اسے 6-7 مہینے لگتے ہیں اس کو پروسیڈ کرنے میں. وہ درخواست جب منظور ہوتی ہے پھر ریویو جب اس پر دیکھا جاتا ہے کہ اس میں کیا لکھا ہے تو وہ فیصلہ صرف ایک دن میں آنا ہوتا ہے، لیکن جو پروسیسنگ بیچ میں ہوتی ہے وہ اس میں 6-7 ماہ لگ جاتے ہیں. اور اس کے بعد اگر ٹربیونل بھی ریجیکٹ کر دیتا ہے تو وہ ہائی کورٹ میں دے سکتے ہیں، یعنی کہ جو بھی ان کی عدالتیں ہیں اس میں دے سکتے ہیں. تو اگر عدالتیں بھی 6-7 ماہ بعد ایک دن رزلٹ دے دیں اور وہ بھی ریجیکٹ کر دیں تو ایک آخری درخواست ہوتی ہے ریویو میں دے سکتے ہیں کہ اس میری وہ گزارش کو ریویو کیا جائے، یعنی دوبارہ دیکھا جائے، تو اس پر بھی ہو سکتا ہے. اس طرح ان کو ایک موقع مل جائے گا کہ اگر ہو سکتا ہے کہ ان کو ویزا لگ جائے، کیونکہ نواز شریف صاحب 3 بار پاکستان کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں. تو ایسا ممکن ہے کہ لندن حکمران جو جماعت ہے یا جو ان کی گورنمنٹ ہے وہ نواز شریف صاحب کو ویزا دے دے، کیونکہ اکثر ایسا ہو بھی سکتا ہے. اور ایک اور صورتحال بھی ہو سکتی ہے کہ نواز شریف صاحب کوئی ایسا کام کریں کہ وہ وہاں پر کہیں کہ میں یہاں پر انویسٹر ہوں، یعنی بزنس مین کے طور پر یہاں آیا ہوا ہوں، تو اس سے بھی ان کی یعنی کہ وہ رہائش کا بندوبست ہو سکتا ہے. اور اسائلم بھی لے سکتے ہیں، یعنی کہ اسائلم نہ بھی لیں تو یہ ان کے پاس ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ بزنس مین بن جائیں اور وہاں پر اپنا کاروبار سیٹل کر لیں. تو اس سے وہ ان کو کئی رہنے کے مواقع مل سکتے ہیں اور وہ پاکستان سے بچ سکتے ہیں. بیسیکلی اگر ان 1.5 سال جو عرصہ ہے اگر اس میں کام نہ بن سکا تو اس کے علاوہ وہ انہیں ڈپورٹ ہونا پڑے گا پاکستان میں، اور پاکستان میں جو کارروائی عدالت ان پر ڈالے گی تو وہ کارروائی ہونی ہے. تو اگر نواز شریف صاحب ان تینوں میں سے سرخرو نہیں ہو پاتے تو انہیں پاکستان ڈپورٹ کر دیا جائے گا اور وہ پاکستان آ جائیں گے، اور انہیں اپنے اوپر جو ایلیگیشنز پاکستان کی طرف لگائے گئے ہیں، جو الزامات پاکستان کی طرف سے ان پر تھوپے گئے ہیں یا پھر وہ حقیقت رکھتے ہیں تو ان کا سامنا کرنا پڑے گا. اور اس طرح ہوگا یہ کہ نواز شریف صاحب بری بھی ہو سکتے ہیں پاکستان میں اور نہیں بھی ہو سکتے. اگر حقیقت ہوئی تو ہو سکتے ہیں، یعنی کہ اگر ان پر الزامات سچے ہوئے تو وہ ان کو جیل جانا پڑے گا یا پھر جو بھی کارروائی ہوگی قانونی کارروائی جو بھی ہو سکتی ہے. اگر نہیں ہے ان پر وہ جھوٹے الزامات جو وہ خود کہتے ہیں کہ مجھ پر جھوٹے الزامات لگائے گئے ہیں، اگر ان کی بات ثابت ہو گئی تو وہ بری کر دیا جائے گا. دوسری ایک اہم خبر، انتہائی اہم خبر ہے کہ جو برطانوی شہری ہیں، جو پاکستانی برطانوی شہری ہیں، جو پاکستان کی بھی نیشنلٹی رکھتے ہیں اور برطانیہ کی بھی، انہوں نے کہا ہے کہ ہم نواز شریف صاحب کے خلاف ایک پٹیشن دیں گے جس پٹیشن میں وہ یہ ظاہر کریں گے یا یہ ان کا مطالبہ ہوگا کہ نواز شریف کو پاکستان بھیجا جائے، جتنی جلدی ہو سکے ان کو پاکستان روانہ کر دیا جائے. تو اس کے لیے ہوتا یہ ہے کہ وہ ایک ویب سائٹ ہوتی ہے، اس پر لندن حکمرانیہ یہ موقف جو ہوتا ہے وہ ڈال دیتی ہے. اگر برطانیہ کے 1 لاکھ شہری اس پر جو سگنیچر ہوتے ہیں وہ کر دیں، جو سگنیچر ان کے ہوتے ہیں وہ کر دیں 1 لاکھ شہری، نہ کم نہ زیادہ، یعنی زیادہ جتنے بھی کر لیں لیکن 1 لاکھ سے ایکسیڈ ہوں، ٹھیک ہے، منیمم لمٹ اتنی ہوتی ہے. تو وہ جو معاملہ ہوتا ہے جس پر بحث کی جاتی ہے وہ آ جاتا ہے اسمبلی میں، اور اسمبلی میں جب معاملہ آ جاتا ہے اگر یہ پٹیشن دائر ہو جاتی ہے اور پھر ان کا معاملہ نواز شریف کا ملک سے نکالنے کا، یعنی برطانیہ سے نکالنے کا، وہ آ جائے گا اسمبلی میں، اور برطانوی حکومت اس چیز پر مجبور ہو جائے گی کہ وہ اس پر بحث کریں، کیونکہ 1 لاکھ جب پورے ہو گئے، دستخط ہو گئے، چاہے وہ پاکستان کے شہری ہوں، یعنی کہ جو لندن میں رہتے ہیں اور وہاں کی بھی شہریت رکھتے ہیں، یا پھر لندن کے اپنے ہی شہری ہوں، اگر وہ اس پر دستخط کر دیتے ہیں، سگنیچر ان کے آ جاتے ہیں، 1 لاکھ پورے ہو جاتے ہیں، تو اس سے وہ ایک اور بڑا پنگا کھڑا ہو جائے گا، ایک اور بڑا سانڈ آ جائے گا، ایک اور بڑا کٹا کھل جائے گا نواز شریف کے لیے. اور یہ جو کٹا ہے اس کو باندھنا بہت ہی مشکل ہے، اور میرے خیال میں تو ناممکن ہے، کیونکہ جو شہری ہوتے ہیں ان کے پاس پاور ہوتی ہے. ہمارا ملک بھی ایک جمہوری ملک ہے اور ہمارے پاس پاور ہے کہ ہم ایک وزیر اعظم کو وزیر اعظم بناتے ہیں یا
ایک چھوٹے سے شخص کو جس کی کوئی پہچان نہیں ہوتی ہم اسے پہچان دیتے ہیں۔ اسی طرح انگلینڈ میں بھی ہے، ان کو بھی اسی طرح پہچان ملتی ہے۔ تو اگر مین پاور جہاں پر مین پاور آ جائے نا تو وہاں پر فیصلے جلد ہو جاتے ہیں، یعنی کہ جہاں پر زیادہ تعداد چاہتی ہے کہ یہ کام ہو تو وہ کام ہو جاتا ہے۔ اگر اس طرح ہو گیا تو نواز شریف صاحب کے لیے بڑی ہی مشکل ہوگی اور انہیں پاکستان تھوڑے ہی عرصے میں بھیج دیا جائے گا، یعنی کہ ان کو 2-3 ماہ میں پاکستان روانہ کر دیا جائے گا۔ تو اس کے لیے دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، زندگی ہے یا نہیں ہے وہ تو اللہ کے ہاتھ میں، ہم دیکھ پاتے ہیں یا نہیں دیکھ پاتے۔ بہرحال جو بھی ہوتا ہے اگلے کچھ دنوں یا اگلے کچھ مہینوں، چند ہفتوں، یعنی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ انتظار کریں، جو خبر آئی میں آپ کو آگاہ کروں گا۔ والسلام۔